وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام دائما عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. دعاؤں کے قبول کرنے والے رب، نوازنے والے، نبھانے والے، سنبھالنے والے، ہماری قریب قریب لغزشوں کو نظر انداز کرنے والے، ہماری کوتاہیاں درگزر کرنے والے الہ العالمین، اپنے فضل و کرم سے ہم گنہگاروں کو گناہوں کو نیکیوں سے بدل دینے والے، او غفور الرحیم، تجھے واسطہ ہمارے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس آمین، الہ العالمین تجھے واسطہ صدیق کے اکبر کی صدا آمین، تجھے واسطہ فاروق اعظم کے آقا آمین، عثمان غنی کی شفاعت آمین، تیرے واسطہ مولا علی کی شفاعت آمین، تیرے واسطہ شہداء کربلا کے خون کے دھاگے آمین، تیرے واسطہ قرآن پاک کی عظمت آمین، تیرے واسطہ خانہ کعبہ کی بزرگی آمین، تیرے واسطہ جمیع اولیاء اللہ آمین، الہ العالمین تجھے واسطہ ہمارے پیر و مرشد آمین، سچے نے ہمارے اسے اوپر گنہ گار ہاتھوں کی داد آمین، ہماری خالی ہاتھوں کو ظہور مقدوس سے لبرے آمین، ہماری دعاؤں کو اجابت کا جان آمین، اللہ ہمارے گناہ معاف آمین، اللہ ہم بہت بڑے گناہ گار، سیاہ کار، بدکار، نکمے، گندے، میرے رب اتنے بڑے گناہ گار ہیں کہ زمین کے ریت کے ذروں سے زیادہ ہمارے گناہ، آسمان میں ستاروں سے زیادہ ہمارے گناہ، سمندر میں پانی کے قطروں سے زیادہ ہمارے گناہ، دنیا میں درختوں کے پتوں سے زیادہ ہمارے گناہ، کوئی ہمارے گناہوں کے مقابلے پر نہیں آ سکتا، اور ہمارے گناہوں کے مقابلے پر اگر کوئی آ سکتا ہے اے رحمت للعالمین کے رب وہ تیری رحمت، اللہ اپنی رحمت کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل، آمین، جس نے تیرا سامنا کیا، جس نے تجھے چیلنج کیا، ہم کمزور پر اتنا حاوی ہو چکا کہ وہ ہمیں دہکا دیتا ہے، ہم کمزور اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اللہ اس کا مقابلہ کرنے کے لائق اپنا فضل ہمارا بیڑا ہماری دین اور دنیا دونوں سب، ہماری عزت آبرو کی حفاظت، ہمارے جان و مال کی حفاظت، ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت، ہمارے اہل و عیال کی حفاظت، ہمارے اہل خاندان کی حفاظت، ہمارے اہل سلسلہ کی حفاظت، زمین پر جتنے بھی کلمہ توحید کے پڑھنے والے عاشق رسول مسلمان بسے ہوئے ان سب کی حفاظت، ستار ہمارے ایکوں کو ڈھانپ، رزاق ہم پر رزق کے دروازے، منزل البرکات ہم پر اپنی برکتیں نازل، ہم سب کی بیماریوں کو دور کر، شفائے کلیہ، شفائے کاملہ، عاجلہ، نافعہ، پروردگار ہم بہت بڑے تمہیں آج جتنی زندگی تھی کیسی بھی کر، یہ کل سے نیا سال شروع ہو گیا، یہ سال جیسا بھی گزرا میرے رب اس سال میں کرم کر، تو رحیم ایسا رحم کر، فضل والے ایسا فضل کر، ہمارا اس سال میں نام تیرے صابر بندوں میں لکھا، تیرے شاکر بندوں میں ہمارا نام، ہمیں تیرا شکر گزار کر، تیرے عابد بندوں میں ہمارا نام، ہمیں عبادت گزار کر، تیرے پرہیزگار بندوں میں ہمارا نام،
हमें परहेजगार बना, आमीन। हमसे परहेज करने वाला बना, आमीन। रखने वाला बना, आमीन। हमसे वही काम सरदर ले ले जिससे तू और तेरा हबीब बना, आमीन। ये शैतान हमारे दिलों में जो वसवसे का उस पर उससे बचा हम, आमीन। कितने ख्यालात होंगे थी बेटा उससे बचा, आमीन। यार आलम हर तरीके से हमें साबित कदम, आमीन। हमें इस्तकामत, आमीन। तेरे महबूब का फरमान है अपनी इस्तकामत का ऊपर कहा, इस्तकामत अगर इंसान में आ जाए वो करामत से भी ऊपर। अल्लाह हमने इस्तकामत, आमीन। नेकी के काम के लिए इस्तकामत, आमीन। तेरे महबूब की फरमा करदारी के खातिर हमको इस्तकामत, आमीन। तेरे फरमान को पालने के खातिर हमको इस्तकामत, आमीन। शरीयत और सुन्नत की पाबंदी के लिए हमको इस्तकाम, आमीन। हमारी जीव जुबान एक, आमीन। मुनाफिक बन चुके हमारे दिल में कुछ और है, हमारी जुबान में कुछ और। जो तेरा मकबूल बंदा होता है जो दिल में होता है वही बात बोलता है, जुबान में भी वही बात होती है। अल्लाह हम लोगों को ऐसा सच्चा है, जुबान के भी जुबान एक है। मकबूल बंदों के दफ्तरों में हमारा नाम दर्ज कर, आमीन। आलम हमें मकबूल बार का, आमीन। हमारे घरों से परेशान न, आमीन। इन तकलीफों को दावत तो हम ही देते, अगर तेरी रजा के खातिर कोई तकलीफ आए तो रहमत हो, उसमें भी लज्जत महसूस हो, उपकार महसूस नहीं हो। और जिन्होंने तेरी रजा के खातिर तकलीफें उठाई उन्हें कभी भी तुझसे शिकायत नहीं, बल्कि हर हाल में तेरा शुक्र अदा किया, तो उनसे राजी हुआ, और ऐसा राजी हुआ कि उनके मकाम तुमने बुलंद कर, उन्हें अपना खुद बता कर अपने मकबूल बंदों के दफ्तरों में उनको शामिल कर परवरदिगार आलम हमारे भी दिलों की दुनिया बदल, हमें भी शुक्र गुजार बंदा, हर हाल में शुक्र अदा करने परवरदिगार आलम हमें नफ्स की चाल से, हमें आफतों से बचा, बीमारियों से बचा, बुरी नजर से, आमीन। के दुश्मनों की दुश्मन से, आमीन। की हमें गुनाह के कामों से बचा, आमीन। परवरदिगार आलम हमें दिक्कत से बचा, आमीन। आमीन। हमें पढ़ाई से बचा, आमीन। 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 इस बलि के सत्य में हमारे दिलों में जो जो चाहे मुराद है वो सब कुछ, आमीन। तेरे इसी बलि के सत्य अल्लाह ताला हमारे दिलों को हकीकत में आप सुनता, अपने नूर से मुनव्वर, हमारे दिलों से दुनिया की मोहब्बत निकाल, तेरे महबूब और महबूबीन की मोहब्बत, हर तरीके से हमको देख, आमीन। में हमारा अल्लाह सबकी मुराद, जुबान तो गंदी है मैं गंदा गंदा, लेकिन जिसके दामन में जिसके कदमों में खड़ा हूँ ये तो तेरे मकबूल है, इनके सदके में अल्लाह ताला हम सबकी मुराद है। परेशानियाँ दूर, जिनके घरों में जवान बच्ची हैं उनको बेहतरीन ठिकाने, अच्छे ठिकाने, औलादों की तरफ से माँ बाप को सुकून, सुकून की जिंदगी, हमारे माँ बाप की मफ़िरत का दोस्त में आला से आला, जिनके माँ बाप हयात है अल्लाह उन्हें तंदुरुस्त जिंदगी, औलादों को माँ बाप की खिदमत करने, औलादों को माँ बाप खोज लगते अल्लाह उनकी समझ अच्छी करे, आमीन। उन्होंने इल्म नहीं पढ़ा जिससे माँ बाप नाराज है उससे अल्लाह रसूल नाराज, अल्लाह। हम सब की औलादों को माँ बाप का सपना, आमीन। माँ बाप की खिदमत करने वाले, आमीन। हर वक्त माँ बाप की बारगाह में हाजिर रहने वाले, आमीन। उन्हें आवाज देने की जरूरत न पड़े,
طلب کرنے کی ضرورت نہ پڑے اللہ کو محبت عطا ہر وقت ماں باپ کی خدمت میں حاضر کیونکہ ماں باپ کی خدمت سے کیا ملتا ہے وہ تو اللہ بہتر جانتے ہیں اور جتنا میرا آدمی ہے جتنا میں بیان کرتا ہوں خدا کی قسم جو ماں باپ کی رضا کی خاطر صدمے بھی برداشت کر لیتا ہے اللہ اس کو آگے راحت عطا کرتا ہے عطا کرتا ہے آرام عطا کرتا ہے دولتیں عطا کرتا ہے خوش نبی عطا کرتا ہے اپنی معرفت عطا کرتا ہے یہ ساری دولتیں خدا کی قسم ماں باپ کی خوشی سے ملتی ماں باپ کی خدمت سے ملتی ماں باپ کو راضی کرنے سے ملتی نقصان کا سودا نہ کرے دنیا کے پیچھے اتنے پاگل نہ ہوگا کہ تم اللہ رسول کو تو بھول جاؤ لیکن تمہیں جنم دینے والے ماں باپ کو بھی بھول جاؤ ہم سے بڑا بے وفا کون ہو سکتا جس نے ان پیروں پر ہمیں کھڑا کیا ہمیں اوڑھنا سکھایا چلنا سکھایا تیل نہ اوڑھنا کھانا سکھایا ہمیں تو سلیقے سے کھانا بھی نہیں آتا تھا وہ اپنے ہاتھوں سے کھلا جب دانت نہیں تھے تو ایسی چیز دیتے تھے جو ہم سے چبا جائے ہیں سردی لگتی تھی تو کچھ نہیں اوڑھتے تھے ہمیں اڑاتے جب خود کو بھی گرمی لگتی تھی تو پنکھا چالو نہیں کرتے تھے کہ میری اولاد کو سردی نہ ہو جائے خود گرمی برداشت کرتے تھے اولاد کو رات ہو جائے آج تم جوان ہو تم ماں باپ سے بہتر اپنے آپ کو سمجھ لو تمہیں کچرا سمجھنے لگے تم کی بات سمجھنے لگے خدا کی قسم یہ نقصان کا سوچا اگر وہ صحیح بات بولے تو بھی لبھے غلط بات کہے تب بھی لبھے کیونکہ ان کی یہ بھی سبق میرے حضرت صاحب نے دیا ایک مرتبہ میں نے اپنی والدہ کا سامنا کر لیا تھا سامنے بول دیا میں چلا جب ہم نماز کے لیے جاتے تھے تو حضرت صاحب مجھے کہتے تیری والدہ سامنے کیوں بولتا میں کہا یہ بات صحیح نہیں تھی غلط تھی دنیا کی نظروں کی تو مجھے اس کی پرواہ نہیں میری بیوی اگر آپ کی نظروں میں گر جائے مجھے فرق پڑتا ہے میری دنیا پر آخر سب خراب ہو جائے آپ فرما کے خدا کی قسم مجھے معلوم ہے کہ صحیح کیا ہے پھر بھی اگر وہ غلط بھی بولے تو تم کے سامنے مت بول اس کے بعد نہیں بول پھر ان کی بارگاہ میں پڑھا یہ سنتے ہماری بار غلط نہیں سن لو کر مانگا غلط ہی بولے تھے سن کیا انعام لیں گے تو اللہ ہی بہتر جان اور سوچتے کہ یہ موقع نہیں غلط بھی بولے تو برداشت کرے لیکن اب وہ کب موقع نہیں اب ان کی بارگاہ میں آتے راجے عقیدت پیش کرتے روتے ہر کو ان کا چہرہ بھی نہیں خدمت کا موقع نہیں اسے کے ماں باپ نہ رہے نہ ہمیشہ رہے کہ دولت اپنے کاش کو نکل جائے گا خوش نصیب ہے وہ بچے جن کے ماں باپ زندہ ہے اٹھاؤ لیکن ان کی خدمت کرو تم وہ راضی رکھو اللہ تم سے راضی ہو جائے سبحان اللہ تیرے کام کو اگر سب ایسے کرتے جو میں آزمانے کے لیے ہوتے تیرے کی جو فیل ہوتا ہے کہ پاس ہوتا ہے لیکن اللہ کا کرم اللہ یہ تو ہمیں سب کو عطا آمین آمین یاد رکھو ہم سمجھتے یہ ہم جاتے ہیں یہ دوست ہم کرتے ہیں یہ دوست ہم کرتے ہیں یہ رشتے دار ہم کرتے ہیں سب سے بڑا ہم درد اگر کوئی یہ تو ماں باپ اولاد کا اس سے بڑا کوئی ہم درد ہو ہی نہیں جتنا بڑا ہم درد ماں باپ اللہ ہم سب کو ماں باپ کا سکتا ہم سب کو اپنی اولاد ہم تو جائے اپنی اولادوں کو حافظ قرآن بنا آمین آمین ساری قرآن بنا آمین عالم با عمل بنا اللہ ہماری اولادوں کو ذبیح کامل آمین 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 خدمت کرنے کے لائق آمین اللہ جن جن لوگوں نے اس مقصد کے لیے دعاؤں کو لکھا ہے اللہ کی بہتر کر اللہ ان سب کو ان کے مقصد میں کامیابی آمین قربانی کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہماری ساری زندگی ہم کو
سرداری زندگی ہمیں حق پر آمین حق بولنے والا آمین تو جس حال میں بھی رکھتے تیرا کروڑا ہے صاحب جی سر اللہ ہمیں تیری رضا کے حق پر رکھنا آمین ہر طریقے سے ہمیں ثابت کرنا آمین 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 ایسے مدد آمین اللہ پر گھر میں ہمارا بیڑا آمین اللہ نے سچا اور پکا عاشق رسول آمین ایمان کامل عطا آمین ایمان پر اکمل آمین اور جب بھی ہمیں موت دے ایمان کے ساتھ رمضان کی یا جمعہ کی موت آمین ہمارے آقا کو سچے اور ہمارے پورے رسول کو سچے ہماری دعائیں قبول آمین آمین یا رب العالمین الفاتحہ وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.